رمادان تین چار شعر میں پیش کرتا ہوں، اس کے بعد میں گزارش کروں گا اگلے شاعر سے سنیں. مطلب عرض کیا ہے کہ سلسلہ اتنا ہے سوالوں کا، سلسلہ اتنا ہے سوالوں کا، کوئی موقع نہیں جوابوں کا. سلسلہ اتنا ہے سوالوں کا، کوئی موقع نہیں جوابوں کا. ہم زمیں والے کیا نہیں کرتے، ہم زمیں والے کیا نہیں کرتے، نام ہوتا ہے آسمانوں کا. ہم زمیں والے کیا نہیں کرتے، نام ہوتا ہے آسمانوں کا. اور دل کو آباد کر رہا ہوں پھر، دل کو آباد کر رہا ہوں پھر، خیر مقدم ہے آنے والوں کا. دل کو آباد کر رہا ہوں پھر، دل کو آباد کر رہا ہوں پھر، خیر مقدم ہے آنے والوں کا. اور کاش سجدے بھی کچھ ادا ہوتے، کاش سجدے بھی کچھ ادا ہوتے، شور کافی ہوا اذانوں کا. کاش سجدے بھی کچھ ادا ہوتے، کاش سجدے بھی کچھ ادا ہوتے، شور کافی ہوا اذانوں کا. سلسلہ اتنا ہے سوالوں کا، کوئی موقع نہیں جوابوں کا. بہت شکریہ. اور اب آئیے، میں اگلے شاعر سے درخواست کر رہا ہوں، اپنے آپ کو تنہا کر کے دیکھتے ہیں، ہم بھی آج تماشا کر کے دیکھتے ہیں. اس کے ساتھ جڑے ہیں کتنے نام، اس کے نام کا چرچا کر کے دیکھتے ہیں.